اللہ کی کتاب قرآن کریم کے بعد صحیح ترین کتاب صحیح البخاری ہے، جس میں زندگی کے ہر شعبے سے متعلق ہماری رہنمائی موجود ہے۔ تو آئیے المدرار انسٹیٹیوٹ کے اس عظیم علمی پروگرام کے اندر شامل ہو کر علم حدیث کے ساتھ محبت کا ثبوت دیجئے۔ جزاکم اللہ خیراً۔